السلام السلام عليكم عليكم ورحمة ورحمة الله الله وبركاته. وبركاته. بسم بسم الله الله الرحمن الرحمن الرحيم. شروع الله کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. وَإِذَا تَوَلَّى سَعَى فِي الْأَرْضِ لِيُفْسِدَ فِيهَا وَيُهْلِكَ الْأَرْضَ والنسل والضلال والنسل والله لا يحب الفساد. اور جب اٹھ کر جاتا ہے تو زمین میں اس کی دوڑ اس لیے ہوتی ہے کہ وہ اس میں فساد مچائے اور فصلیں اور نسلیں تبارہ کرے. حالانکہ اللہ فساد کو پسند نہیں کرتا. صدق اللہ.